बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 सितंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के सबसे बाएतमाद खिलाड़ी बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम साहब, जिनका तज़किरा हम अक्सर करते रहते हैं, और वो एक लाइक कानूनदान हैं, एक मंझे हुए कानूनदान हैं। और अब जो उन्होंने कौम को खुशखबरी सुनाई है और जितना बड़ा सरप्राइज़ वो अपोजिशन को देने जा रहे हैं, और जो कानून में वो अमेंडमेंट लेकर आए हैं, 74 साल पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार इतनी बड़ी अमेंडमेंट होने जा रही है। बड़ी अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, और उससे करप्ट अपोजिशन को क्या फ़र्क पड़ने वाला है, वो क्यों तकलीफ़ में हैं, उनके ख़िलाफ़ क्या ऐसी कार्रवाई होने जा रही है, और कौन सी शिक्कें कानून की ऐसी हैं जो डायरेक्ट करप्ट अपोजिशन को तकलीफ़ पहुँचाएंगी, चोट पहुँचाएंगी, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे वज़ीर आज़म उस्मान बुज़दार ने बड़ा फ़ैसला लिया है और पंजाब के 2 बड़े जो ओहदेदार हैं उनको हटाने का फ़ैसला किया है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे सरीना ईसा ने दोबारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दी है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उस्मान बुज़दार जहाँ पर सियासी मामलात में बहुत मुतहरक नज़र आते हैं, वहीं पे अब उस्मान बुज़दार ने ये फ़ैसला किया है कि वो IG पंजाब को और चीफ सेक्रेटरी को तब्दील करेंगे। उस्मान बुज़दार और उनके करीबी हल्का ये बताते हैं कि उस्मान बुज़दार काफ़ी जो सिचुएशन है पंजाब की, उसकी वजह से काफ़ी डिसहार्ड थे IG पंजाब के काम से, और साथ ही चीफ सेक्रेटरी के काम से। आप जानते हैं कि लाहौर में हो या पूरे पंजाब में आए रोज़ ज़्यादती के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, अगवा के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, बदअमनी फैलती जा रही है। और जो इनाम गनी है, इनाम गनी IG, वो उसका उस तरह असर व रसूख नहीं है, या वो उस तरह कंट्रोल नहीं कर पा रहे शरीफ माफिया के भर्ती किए हुए अफसरान को जो पंजाब पुलिस में बैठे हैं। इस वजह से ये फ़ैसला किया गया है कि इनको चेंज किया जाएगा, और चेंज करके इनकी जगह पर नए लोगों को लाया जाएगा और एक्टिव लोगों को लाया जाएगा। वहीं पे उस्मान बुज़दार ने आज अवामी कचहरी भी मुकर्रर की है, और खुली कचहरी में 4 घंटे तक मुसलसल डायरेक्ट अवाम के मसाइल सुनते रहे हैं। वज़ीर आला ने सैकड़ों लोगों से फ़र्दन मुलाकातें की और उनके मसाइल के हल के लिए मौका पर ही अहकामात दिए हैं। ये इतना बड़ा काम है, ये इतनी बड़ी डेवलपमेंट है। क्या कभी ऐसा हुआ था खुली कचहरियाँ लगी थी? क्या जैसे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान हमें नज़र आते हैं कि वो कभी किसी मार्केट में, कभी किसी बाज़ार का दौरा कर रहे हैं, कभी क्या हमारे किसी भी वज़ीर आज़म को इतनी जुर्रत हुई थी कि वो अवाम के सामने डायरेक्ट जाए? और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान तो डायरेक्ट अवाम की टेलीफोन कॉल्स भी सुनते हैं। अब उस्मान बुज़दार ने भी खुली कचहरी लगाना शुरू कर दी है, और उस खुली कचहरी में आज सैकड़ों लोगों की जो है वो सुनी गई हैं। और वज़ीर आला पंजाब ने गुज़श्ता हफ़्ते 8 डिप्टी कमिश्नर्स और मुतअद्दिद सेक्रेटरीज़ को भी तब्दील किया था। और उस्मान बुज़दार, जिनके बारे में ये कहा जाता था कि ये जो मामला है और जिस तरीके से जो केसेस को देखा जा रहा है, या जिस तरीके से पंजाब को चलाया जा रहा है, उसकी वजह से ये कहा जाता था कि क्या शहबाज शरीफ के बाद उस्मान बुज़दार संभाल पाएंगे। और फिर जो उस्मान बुज़दार पर जितने इल्ज़ामात लगाए गए, उस्मान बुज़दार के हवाले से जितना प्रोपेगेंडा किया गया, क्योंकि वो एक बैकवर्ड इलाके से आया था इस वजह से, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की जो चॉइस थी वो आज नज़र आ रही है कि वो दुरुस्त थी, और ब्यूरोक्रेसी को सही डगर पर ला रहे हैं उस्मान बुज़दार, और वो अपना काम कर रहे हैं। जस्टिस ईसा की अहलिया, जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब की जो अहलिया हैं सरीना ईसा, उन्होंने एक नई दरख्वास्त दी है। आप जानते हैं कि सरीना ईसा को जो रिलीफ दिया गया था सुप्रीम कोर्ट की रिव्यू पिटिशन में, और एक फ़ैसला आया था, FBR को कहा गया 60 दिन के अंदर अंदर उनके ख़िलाफ़ इंक्वायरी की जाए। इंक्वायरी होती है, और उस इंक्वायरी के बाद एक बड़ा दिलचस्प फ़ैसला सामने आता है जो अदालती तारीख़ का एक स्याह तरीन फ़ैसला है, और वो है रिव्यू पिटिशन में पहले ऑर्डर को सेट असाइड कर दिया जाता है और FBR को काम से रोक दिया जाता है। जब FBR को काम से रोका जाता है तो हुकूमत पाकिस्तान ने भी रिव्यू फाइल कर दी थी। उस रिव्यू में अब काजी फैज़ ईसा की जो अहलिया हैं सरीना ईसा, जो कि ख़ुद तो भाग चुकी हैं और उनको बैरून मुल्क वो चली गई हैं, और उनके बारे में लोगों का ये भी कहना है कि वो फ़रार हो चुकी हैं। दूसरी तरफ उन्होंने जो ये केस है, इस केस में जो रिव्यू पिटिशन्स हैं हुकूमत पाकिस्तान की, और जिसमें इमरान ख़ान की तरफ से भी रिव्यू पिटिशन फ़ाइल की गई है, और उसमें जो बाकी शहजाद अकबर की तरफ से भी, फ़रोग़ नसीम की तरफ से भी पिटिशन्स फ़ाइल की गई हैं,
اس کی نقل اور اس کی کاپی مانگ لی ہے دوبارہ کہ مجھے ریویو پٹیشنز کی کاپی دی جائے ابھی تک، کیونکہ وہ ان چیمبر اس پر جو ہے وہ اس کو سنا جائے گا اور پھر اس کو لگایا جائے گا عدالت میں اور پھر اس کے بعد نوٹس کیے جائیں گے۔ لیکن ابھی ریویو پٹیشن فائل ہوئی ہے جس پر آبجیکشن لگائے ہیں رجسٹرار نے، جس رجسٹرار کے اوپر یہ الزامات لگاتے ہیں اسی رجسٹرار نے حکومت کی ریویو پٹیشن پر آبجیکشنز لگائے ہیں۔ ابھی وہ معاملہ پینڈنگ ہے، ابھی ان کو کاپی، ابھی ان کی جو ان کو نوٹس ہی نہیں گئے اور یہ پہلے کاپی لینا چاہتی ہیں، اور اس وجہ سے انہوں نے یہ درخواست فائل کی اور اس میں یہ کہا ہے کہ مجھے اس کی کاپی پرووائڈ کی جائے۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے اور وہ ہے پاکستان کے قیام کے 74 سالہ دور میں پہلی دفعہ اتنی بڑے لیول پر ضابطہ فوجداری اور جو فوجداری قوانین ہیں ان میں ترمیم ہو رہی ہے، اور یہ ترمیم اتنی ضروری ہیں کہ جس کی بدولت میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ترمیم نہ ہوتی اور یہ کام اگر ہماری حکومتوں نے 30 سال پہلے کر لیا ہوتا تو آج پاکستان یہاں پر نہ ہوتا، آج بدامنی ایسے نہ ہوتی اور آج پاکستان کے حالات ڈیفرنٹ ہوتے، مختلف ہوتے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ 1860 کا ہمارا پاکستان پینل کوڈ ہے، 1898 کی ہماری ضابطہ فوجداری ہے، 1908 کی ہماری ضابطہ دیوانی ہے۔ یہ وہ قوانین ہیں جن کے اوپر 1872 کا ہمارا لا آف کانٹریکٹ ہے۔ لا آف ایویڈنس بھی ہمارا 1872 کا تھا، جس کو بعد میں انہوں نے قانون شہادت آرڈر 1984 کا نام دے دیا، کوئی چینجنگ نہیں کی، ترتیب چینج کر دی اور ترتیب چینج کر کے اس کا نام تبدیل کر دیا قانون شہادت آرڈر، اور وہ آج تک جو ہے وہ اس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ اس پر فروغ نسیم صاحب نے ورکنگ شروع کی تھی، اور فروغ نسیم صاحب نے جب یہ عہدہ سنبھالا تھا تب بھی انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ جب تک ہم قوانین میں ترمیم نہیں کرتے، اور یہ بیسک ترامیم ہے، ایسے ہمارے قانون میں ضابطہ فوجداری میں سیکشنز موجود ہیں جو اس وقت انگریز دور کے بنائے ہوئے تھے، جو اس وقت کے عہدے تھے، جو کالونیز کا کنسیپٹ تھا، جو اس وقت کے ایگزیکٹو ڈیزگنیشنز تھے، ان سے ریلیٹڈ تھے۔ آج تک ہمارے CRPC میں وہ سیکشنز کسی نے ختم ہی نہیں کیے، کسی نے ڈیلیٹ نہیں کیے، کسی نے اس معاملے کو دیکھا نہیں ہے۔ تو اب اس معاملے اور اس کی بنیاد پر یہ سارے کا سارا معاملہ فروغ نسیم صاحب نے اٹھایا ہے۔ فروغ نسیم صاحب کی طرف سے پاکستان کے قیام کے 74 سال بعد فوجداری قوانین میں اصلاحات، انقلاب، اور اس کا سہرا بھی میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم کے سر جاتا ہے، کیونکہ وزیر اعظم نے ہی ان کو یہ اجازت دی ہے، اور وزیر اعظم نے ان کو کہا ہے کہ آپ ہر طرح سے آپ کو کھلی چھوٹ ہے، جو ترمیم ہو سکتی ہے وہ ترمیم کریں۔ وہ جو فروغ نسیم صاحب ہیں انہوں نے اس کے اوپر کام کیا ہے، اور یہ جو فوجداری قوانین ہے اس میں اصلاحات کے حوالے سے وزیر اعظم کو خط لکھ دیا ہے فروغ نسیم صاحب نے۔ وزیر قانون نے تمام مجوزہ ترامیم پر مشتمل ایک جامع دستاویز خط کے ساتھ وزیر اعظم کو ارسال کی ہے۔ قوانین میں جو ضابطہ فوجداری اس میں پاکستان پینل کوڈ بھی ہے، اس میں جو جیل سے ریلیٹڈ قوانین ہیں وہ بھی ہیں، اور اس میں ضابطہ فوجداری بھی ہے۔ 225 مین اس میں ترامیم ہیں اور 644 اس میں ذیلی ترامیم ہیں جو تجویز کی گئی ہیں، اور ان ترامیم کا مقصد فوجداری انصاف کا جو نظام ہے اس کو مکمل طور پر اصلاحات اس میں لانا ہے۔ ان قوانین میں کوڈ آف کرمنل پروسیجر ہے، پاکستان پینل کوڈ ہے، قانون شہادت ہے، کنٹرول آف نارکوٹکس ہے، ریلوے ایکٹ ہے، پاکستان پریزنز رول ہے، اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کرمنل پروسیکیوشن سروس اور اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری فورینزک سائنس ایجنسی ایکٹ شامل ہے۔ اور اس سارے معاملے پر جو وہاں پر فروغ نسیم صاحب ہیں انہوں نے فرمایا ہے اپنے خط میں جو وزیر اعظم کو لکھا گیا ہے کہ نہ صرف جو آپ کو یاد ہوگا آصف سعید کھوسہ صاحب جب چیف جسٹس تھے انہوں نے ایک کمیشن بنایا تھا، اور وہ جو کمیشن تھا اس کا کام تھا ترامیم کے حوالے سے کہ کیسے ہمارا جسٹس سسٹم بہتر ہو سکتا ہے۔ ان ترامیم میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ یہ جو سارے کا سارا معاملہ ہے اس میں آئی جی جو چاروں صوبوں کے آئی جی تھے، اسلام آباد کے آئی جی، ایڈوکیٹ جنرل، اٹارنی جنرل، اس میں جو فروغ نسیم صاحب جو اس وقت وزیر قانون جو تھے وہ اس کا حصہ تھے، بار کونسلز کے جو ہیڈز ہیں وہ اس کا حصہ تھے۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم اپنے جو جسٹس سسٹم ہے اس میں ترمیم لائیں۔ فروغ نسیم صاحب کا کہنا ہے کہ آصف سعید کھوسہ صاحب کا وہ بنایا ہوا کمیشن
اس کی طرف سے جو جو چیزیں سامنے آئی تھیں وہ بھی، اٹارنی جنرل آفس نے جو کام کیا وہ بھی، بار کونسلز اور سینئر قانون دانوں نے جو اس کے اوپر کام کیا وہ بھی، ساری چیزوں کو جمع کر کے یہ ایک مجموعہ بنایا گیا ہے۔ اور اس مجموعے کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ جو ہمارا لیکیوناز ہیں ہمارے جوڈیشل سسٹم میں، جس کا فائدہ یہ لے جاتے ہیں جو بڑے کرپٹ لوگ ہیں، عام آدمی کو تو فائدہ نہیں ملتا لیکن جو بڑے کرپٹ لوگ ہیں ان کو فائدہ مل جاتا ہے۔ جیسے جیل میں جاتے ہیں ان کو بی کیٹیگری مل جاتی ہے، بی کیٹیگری میں ان کو ساری سہولیات مل جاتی ہیں۔ اب جو جیل کے قوانین ہیں ان میں ترمیم لائی جا رہی ہے کہ جو نیب کے ملزمان ہوں گے چاہے وہ وزیر اعظم کیوں نہیں رہا، اب اس کو یہ کیٹیگری وی وی آئی پی پروٹوکول نہیں ملے گا۔ وہ یہ نہیں ہے کہ عدالت میں جا کے درخواست لے جائے گا، عدالت کہے گی کہ اس کو گھر کا کھانا بھی دیا جائے، اس کو گھر والوں سے ملنے بھی دیا جائے، اس کو وہاں پر بیڈ بھی دیا جائے، اس کو ٹی وی بھی ملنا چاہیے، اس کو اخبار بھی ملے، اس کو کھانا بھی ملے، اس کو اے سی بھی ملے۔ یہ ساری چیزیں آپ کو یاد ہے وزیر اعظم عمران خان نے کہا تھا کہ ان کا میں اے سی اترواؤں گا جیل سے، کیونکہ قوانین موجود تھے اور جو سابقہ عہدیدار تھے حکومتوں کے ان کو ہمیشہ ریلیف مل جاتا تھا۔ اب وہ بھی چینج ہو رہا ہے اور اب جس نے آگے جیل میں جانا ہے، اس میں اڈیالہ جیل میں جانے والی مریم نواز ہوں، اس میں کوٹ لکھپت جیل جانے والے شہباز شریف ہوں، رانا ثناء اللہ ہوں، یا جتنے بھی یہ بڑے ملزمان ہیں جو بعد میں آنے والے دنوں میں مجرمان بننے جا رہے ہیں، ان کو وی آئی پی پروٹوکول نہیں ملے گا جیلوں میں، ان کو وہاں پر ویسے ہی ٹریٹ کیا جائے گا جیسے عام ملزموں کو ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ اب یہ ترامیم منظوری کے لیے وزیر اعظم عمران خان کو خط لکھا گیا ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ چند مہینوں کے اندر یہ ترامیم منظور ہوں گی اور ہمارے قوانین میں جو ترامیم ہیں ان کا جو مسودہ ہے وہ منظور ہو کے قانون میں ترمیم ہو کے وہ اس کے اوپر اپلیکیبل اور ایگزیکیوشن شروع ہو جائے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔